السلام عليكم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. اما بعد، اللہ تعالیٰ سبحانہ و تعالیٰ کی کائنات، ایک عظیم کائنات، اللہ تعالیٰ کے ایک انعام اور اللہ تعالیٰ کی اس کائنات میں ایک سیارہ جس میں اللہ تعالیٰ نے عالم انسانیت کو بسایا اور اپنے خلیفہ بنائے. اللہ تعالیٰ نے عالم انسانیت کی ہدایت کے لیے انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام و رسولوں کو سلسلہ چلایا جو ختم ہوا بتمام و کمال محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ، اور آپ کی شریعت مکمل شریعت ہوئی. اللہ تعالیٰ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اعلیٰ دین اور اعلیٰ شرف بخشا. اس کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایک ایسا مقام عطا فرمایا جو کسی نبی یا رسول کو عطا نہیں ہوا، ایک ایسے معجزے سے سرفراز فرمایا جو کبھی ظاہر نہ ہو سکا نہ ہوا، اور وہ ہے معراج نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ تعالیٰ نے زمین سے بیت المقدس اور پھر بیت المقدس سے آسمان اور ساتوں آسمان کے اوپر بیت المعمور سدرۃ المنتہا اللہ تعالیٰ ان کو لے گیا اور آپ کو اعلیٰ شرف، اور یہ شرف عالم انسانیت کے لیے شرف، میرے اور آپ کے لیے شرف. اللہ تعالیٰ نے اس میں آپ کو بہت سے مشاہدے کرائے. ان مشاہدات میں ہمارے اور آپ کے لیے ایک پیغام ہے اور درس ہے. آپ جبرائیل علیہ السلام کے ساتھ تشریف لے جا رہے ہیں. اس سفر کے دوران آپ کا گزر ایک قوم سے ہوا. آپ نے اپنا چشم دید واقعہ، اپنا مشاہدہ پیش کیا کہ میں نے دیکھا ایک قوم سے گزر ہوا، وہ دیکھ رہے ہیں کہ ان کے سامنے ایک ہانڈی ہے، اس میں اچھا گوشت ہے، اور ایک ہانڈی ہے جس میں کچا گوشت ہے، بدبودار سڑا ہوا کھانا ہے. یہ لوگ اچھے گوشت اور اچھے کھانے کو چھوڑ کے سڑا ہوا گوشت اور سڑا ہوا کھانا کھا رہے ہیں، اور یہ دیکھ کے آپ کو سخت افسوس ہو رہا ہے کہ آخر یہ کیوں ان کی عقل ماری گئی ہے اور اچھے کھانے کو کیوں چھوڑ رہے ہیں، اور یہ برے کھانے کو، سڑے ہوئے کھانے کو کھانا پسند کر رہے ہیں. جبرائیل علیہ السلام نے عرض کیا، حبیب مصطفیٰ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ وہ لوگ ہیں، یہ وہ شخص ہیں، یہ وہ مرد و عورتیں ہیں جو حلال و طیب اپنی شوہر و بیوی کو چھوڑ کے دوسرے لوگوں، مردوں اور عورتوں کے پاس جاتے تھے، فاحشہ عورتوں کے پاس جاتے تھے، رات وہاں گزارتے تھے اور وہاں رہا کرتے تھے. تو دیکھیے کتنا قریب منظر ہمارے آپ کے سامنے آ رہا ہے، اور ظاہر یہ منظر آپ نہیں دیکھنا پسند کریں گے. ہو جائے یہ کہ ہم میں سے کوئی اس منظر میں، اپنے آپ کو اس تصویر میں اپنے آپ کو کبھی دیکھنا پسند نہیں کریں گے. دیکھیے یہ کیا چیز ہے، یہ زنا ہے، یہ بدکاری ہے، جس کی حرمت قرآن پاک میں موجود ہے. وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا إِنَّهُ كَانَ فَاحِشَةً وَسَاءَ سَبِيلًا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم منع فرمایا، دیکھو تم زنا کے قریب نہ جانا، زنا کے پاس نہ پھٹکنا، اس کے 6 گناہ ہیں، 3 دنیا میں اور 3 آخرت میں. دنیا میں گناہ یہ، اور دنیا میں اس کی خباثت یہ ہے، دنیا میں اس کی سزا یہ ہے کہ چہرے کی رونق اڑ جاتی ہے. اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس شخص کو سخت حصہ، سخت جو ہے گناہوں کی، سب سے پہلی بات چہرے کی رونق اڑ جاتی ہے، اور دوسری بات فخر و فاقے میں اللہ تعالیٰ مبتلا کر دیتا ہے، اور تیسرے ایک عمر میں کمی واقع ہوتی ہے. یہ زنا ہے. اگر زنا عام ہو جائے تو رزق کی کمی ہو جاتی ہے، رحمت اللہ تعالیٰ کی اس سے آدمی محفوظ ہو جاتا ہے. اور آپ نے فرمایا 3 گناہ آخرت میں ملیں گے، 3 سزائیں آخرت میں ملیں گی، 3 عقوبتیں آخرت میں. ایک ہی ایک اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا غضب، دوسرے حساب میں سختی، اور تیسرے عذاب جہنم. لہذا میرے عزیزو اور میرے ساتھیو، ہم اس سے بلکہ اس کے قریب بھی نہ جائیں. زنا کی دوائی جو ہیں، جو چیزیں زنا کی ترغیب دیتی ہیں، جو چیز زنا کی طرف لے جاتی ہے، زنا کی طرف لے جاتی ہیں، اصل میں اس سے ہمیں محفوظ کرنا ہے. قرآن پاک نے فرمایا وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا، زنا کے قریب نہ جانا. یہ ہے کہ زنا کی دوائی نہ محرم کی تصاویر
اور برہنا اس قسم کی چیزیں اور فلمیں اور فوش لٹریچر, اس کو پڑھنا, اس کو دیکھنا. اور آج اس فساد کے دور میں انٹرنیٹ اور موبائل اور جتنے بھی ذرائع ہیں, ہم زنا کی دوائی کی بات کر رہے ہیں. زنا کی دوائی یعنی جو چیزیں زنا کی طرف لے جاتی ہیں, اس کے بارے میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرمایا, آنکھوں کا زنا آنکھ بھی زنا کرتی ہے, یہ آنکھ دیکھتی ہے نہ محرم کی طرف, یہ آنکھ کا زنا ہے. آپ نمبر میں ہاتھ بھی زنا کرتے ہیں, ہاتھ کا زنا یہ ہے کہ نا محرم کو چھونا, نا محرم کی طرف ہاتھ بڑھانا. اور پاؤں بھی زنا کرتے ہیں, آپ نے فرمایا پاؤں کا زنا یہ ہے کہ اس طرف جانا, اس طرف لے جانا دوسروں کو. اور وہ حقیقی زنا جو فعل واقع ہو جاتا ہے, یہ ان تمام چیزوں سے دل اس کی طرف مائل ہوتا ہے. یہ تصویریں, برہنہ تصویریں, زنا کی باتیں, فوش باتیں, فوش لیٹر سننا, اور اس کے بعد ایک خواہش کا جنم لینا, اور خواہش پیدا ہوتی ہے, اس خواہش کا پورا ہونا, وہ تو زنا ہے. لیکن زنا کی طرف جو راستے لے جا رہے ہیں, زنا تو وہاں سے شروع ہو جاتا ہے. پھر دیکھیے اس میں ایک اور پہلو ہمارے آپ کے سامنے آتا ہے کہ زنا یعنی ایک فرید, اس میں وہ موافق ہے, وہ ایگری ہے, اگریبل ہے, یا اگریبل نہیں ہے, یا موافق نہیں ہے. اس ایڈلٹری میں دونوں صورتوں میں گناہ ہے. اگر زبردستی یہ کام ہو, ایک فریق راضی ہے دوسرا راضی نہیں ہے, تو لوگ یہ سمجھتے ہیں یہ کہ زنا ہے, اور جس میں دونوں فریق راضی ہوں وہ سمجھتے ہیں زنا نہیں ہے, یہ زنا ہے. دونوں چیزیں کھلی زنا ہیں, چاہے دونوں راضی ہوں یا دونوں ناراضی ہوں, یا اس کا کاروبار ہو اور اس کاروبار میں ملوث جتنے بھی لوگ ہیں وہ سب زنا کے کاروبار میں ملوث ہیں, ان سب کی کمائی حرام ہے. اور زنا ابتدا وہاں سے ہو جاتی ہے جب نامحرم کی تصویریں پوسٹ کرنا, برہنہ تصویریں اور فلم پوسٹ کرنا اور ان کو آگے پبلش کرنا, یہ مانا. آپ ذرا دیکھیے اس کی کتنی بڑی قباحت ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, لا یزنی زانی ہی نہ یزنی وہو مومن, لا یسرق سارق ہوا یسرق وہو مومن, لا یشرب شارب ہی نہ یشرب وہو مومن. رواہ البخاری و مسلم. ایک زنا کرنے والا اس حال میں زنا, ایک زنا کرنے والی اس حال میں زنا نہیں کر رہی ہوتی کہ وہ مومن بھی ہو زانی بھی ہو اور وہ زانی بھی ہو. چوری کرنے والے اس حال میں چوری نہیں کرتا کہ وہ چور بھی ہو اور مومن بھی ہو. اور شراب پینے والا اور شراب پینے والی اس حال میں نہیں ہوتی کہ شراب بھی ہو, شراب پی بھی رہو اور ایمان قلب ایمان بھی ہو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ تعالیٰ ایسے شخص کا ایمان سلب کر لیتا ہے, اس کے بعد لوٹائے یا نہ لوٹائے. دیکھیے یہ ہیں چیزیں. اور پھر اس کا پھیلانا, یہ بھی زنا کے زمرے میں آتا ہے. اگر آپ ان چیزوں کو پھیلاتے ہیں اور عام کرتے ہیں, یہ مارکیٹوں میں جانا, یہ خواتین نامحرم کو دیکھنا, ان کے لیے تمام سہولتیں مہیا کرنا, اور لوگ مارکیٹوں میں جا رہے ہیں اس غرض, خریدیں کچھ نہیں اس غرض سے جا رہے ہیں کہ نامحرم کو دیکھیں اور نامحرم کو پھیلائیں اور ان کے سامنے ان چیزوں کو لائیں اور دوسروں کے سامنے ان کے قصے بیان کریں, ان کے ویڈیو بنائیں, موبائل پہ تصویریں بنائیں اور اس کی اشاعت کریں, پھیلیں. سب زنا کے زمرے میں آتا ہے. میرے عزیزوں اور میرے بھائیوں, آپ سے ہم درخواست اور اپیل کرتے ہیں کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دین کامل ہوا, آپ نے ہر چیز بیان کر دی, آپ اس سے بچیں اور دوسروں کو بچائیں. ورنہ آخرت میں منظر جو دکھایا گیا ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج کے موقع پہ جو مشاہدہ کرایا گیا ہے زانیوں کا, کہ سڑے ہوئے گوشت در منہ مار رہے ہیں, سڑا ہوا کھانا کھا رہے ہیں اور اچھے کھانے کو ترک کر رہے ہیں, ہم اب میں سے کوئی بھی اس منظر میں اپنے آپ کو نہ دیکھنا پسند کرے گا. ظاہر ہے ہم اچھا کھانا پسند کرتے ہیں, اچھی خوراک پسند کرتے ہیں اور خوشبودار اچھی چیزوں کو ہم پسند کرتے ہیں. لہٰذا دنیا میں آپ پاک و صاف ایک متقی کی زندگی بسر کریں اور زنا سے بچیں اور دوسروں کو بچائیں. جہاں یہ مفید ہیں معلومات کے لیے آپ کی میری اور تعلیمی نقطۂ نظر سے, وہیں فساد بھی اس کے ذریعے پھیل رہا ہے. اللہ تعالیٰ سے ہم اور آپ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو اس سے محفوظ فرمائے. آئیے دیکھیے ایک بار پھر ہم اس مشاہدے کی طرف چلتے ہیں. ظاہر ہے آپ کو بڑی گن آ رہی ہے اور ہم اس کو کراہت محسوس کر رہے ہیں اس کو سنتے ہوئے, لیکن ذرا دیکھیں اور آپ اپنے چشم تصور سے اپنے آپ کو وہاں لے جائیں. دیکھیے کچھ لوگ ہیں ان کے سامنے اچھا کھانا ہے, کچھ لوگ ہیں ان کے سامنے اچھا کھانا ہے اور ان کے سامنے برا سڑا ہوا گوشت وہ بھی ہے, اور وہ اچھا کھانا چھوڑ کے سڑے ہوئے گوشت اور سڑے ہوئے کھانے کو اس سے منہ مار رہے ہیں. ذرا دیکھیے کتنی بری بات ہے, کتنی یہ ناعاقبت اندیشی ہے. یہ وہ زنا ہے, زانی ہیں جن کا حشر یوم قیامت ہی ہونے والا ہے. آج ہمارے لیے موقع ہے, چشم تصور سے واپس آ جائیے حقیقت دنیا میں, اس دنیا میں عمل کریں, ایسا عمل کریں کہ اس تصویر میں
ہم اپنے آپ کو یا کسی اور کو نہ دیکھیں. اللہ تعالیٰ ہمیں آپ کو زنا اس کے دوائی سے محفوظ فرمائیں. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.